बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या मुहम्मद नूरुम मिन नूरिल्लाह। मेरा एक जानने वाला फ़ौजी रिटायर्ड हवलदार बड़े मुकर्रम मोहतरम किस्म के बंदे थे। दुकान डाल ली और एक दिन मेरे पास चंद आदमियों को बैठे हुए देखा ना, जो अपने किसी मसले के लिए आए हुए थे। और अक्सर लोग जब किसी पीर फ़कीर, किसी हिसाब किताब करने वाले या किसी मजहबी शख्स के पास बैठते ना, तो कहते हैं जी मेरा कारोबार बंद हो गया, किसी ने जादू कर दिया, किसी ने टूना कर दिया। बस जाते हैं लोग नफ्सियात के मारे और किराया भी लगाते हैं, टाइम भी ज़ाया करते हैं, कुछ नजराना, कुछ हदिया, कोई फ़ीस वगैरह दे के आ जाते हैं। तो उस आदमी ने बड़ी मज़े की ये बात की। मुझे कहना लगा हाफ़िज़ साहब, बात ये है कि हम दुकान डालते हैं, 50,000 रुपये लगाते हैं उस पर। उसी 50,000 रुपये के सामान से हम दुकान का किराया भी निकालते हैं, बिजली का बिल भी निकालते हैं, मेहमान वगैरह हर आने जाने वाले के अखराजात को भी उसी से पूरा करते हैं और फिर घरेलू अखराजात भी उसी से करते हैं। पहले महीने में तो कुछ पता नहीं चलता, किराया भी निकल गया, ख़र्चा भी निकल गया, दूसरे महीने भी ऐसा हुआ, तीसरे महीने भी ऐसा। और दुकान में जो 50,000 रुपया डाला था वही डाला, उसके अलावा तो कुछ और पैसा उसमें डाला नहीं। चौथे महीने जब दुकान खाली हो जाती है, सामान बिक जाता है, उसकी जो ख़रीदारी के जो सेल के पैसे होते हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो हम फिर किसी हिसाब किताब करने वाले के पास, किसी नजूमी के पास, किसी काहिन के पास, किसी आमल कामल के पास चले जाते हैं कि मेरा कारोबार बंद हो गया जी, आप हिसाब तो करें। वो फिर नफ्सियात के मारे बंदे के साथ सलूक क्या करते हैं, ओह जी बड़ा कुछ आपके साथ हो गया है, सख्त रुकावट और बंदिश है। बंदे को और परेशान भी कर देते हैं, पैसे भी ले लेते हैं। ऐसे नफ्सियात के मारे हुए लोगों के लिए, या हकीकत में जिसके साथ कोई ऐसा मामला हो जाए, तो ये 3 काम कर लें, ये 3 काम कर लें। अगर इन 3 काम करने के बाद भी कोई किसी जादू टोने, कोई किसी बंदिश, रुकावट या किसी नहौसत की शिकायत करे, या तो फिर उसका अपना कसूर होगा या फिर मुझे गोली मार दे। 2 ही बातें हैं इन 3 कामों के बाद। ये इतने ज़बरदस्त किस्म का काम है, 3 मुख्तसर से काम, और 1 मिनट भी नहीं लगता। अब देखिए, ना कोई जादू रहेगा, ना कोई टूना रहेगा, ना कोई बंदिश रहेगी, ना कोई रुकावट रहेगी, ना कोई नज़र बद रहेगी, ना कोई आसेब होगा, ना कोई जिन होगा। वो 3 काम हैं कौन से? जब आप घर के अंदर दाखिल होते हैं, आप इसे यूँ समझ लें कि आप अपने घर के अंदर दाखिल होते हैं मेन गेट से, या फिर अपने कमरे में दाखिल होते हैं, तो 1 मिनट के लिए रुक जाइए, ठहर जाइए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 3 बार पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये एक काम कितना टाइम लगा? और दूसरा काम ये किए कि जब भी आप कपड़े तब्दील करते हैं, कपड़े उतारते वक्त और पहनते वक्त,
بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نا کل امر ذی بال لم یبدا بحمد اللہ فوقت، ہر وہ ذیشان کام، ہر وہ خیر و برکت والا کام جس کو آپ شروع کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کریں۔ اگر اس سے نہیں شروع کیا فہو اقطع، وہ دم کٹا ہے، وہ برکت سے خالی ہے۔ ایک گھر میں داخل ہوتے وقت ایک کام یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، دوسرا کام یہ کہ کپڑے تبدیل کرتے وقت، اتارتے وقت، پہنتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ کہہ لیں، اور جو لباس تبدیل کرنے کی دعا اگر آتی ہے تو اس کو پڑھ لیں۔ ہر قسم کی نظر بد کمرے میں، واش روم میں، کسی ہال میں، کسی ڈریسنگ روم میں، ہر دیکھنے والے کی جو نظر بد ہوگی وہ آپ پہ نہیں پڑے گی اس بسم اللہ کی برکت سے۔ اور تیسرا کام، واش روم جاتے ہوئے 1 منٹ کے لیے واش روم کے دروازے کے باہر کھڑے ہو جائیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر اندر قدم داخل کریں۔ کون سا قدم داخل کریں گے؟ رائٹ یا لیفٹ؟ مسجد میں داخل ہوتے وقت اپنا دایاں قدم پہلے داخل کرتے ہیں، اور واش روم میں جاتے وقت اپنا بایاں پاؤں رکھتے ہیں، اور یہ پھر دعا پڑھی اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ یہ 3 کام مختصر سے ہیں، آپ کا جادو، ٹونا، نظر بل، عصیب، جن، بھوت، ہر قسم کی بلائیں، آفات و بلیات آپ سے دور رہیں گی۔ آزمائیں، صرف یہ 1 دن کا نسخہ نہیں ہے، اس کو زندگی بھر اپنا لے ہمیشہ کے لیے۔ برتن میں کتا منہ ڈال لینا تو حکم ہے شریعت کا کہ اس کو 7 مرتبہ دھوئیں۔ کسی چیز کو زنگ لگا ہوا ہو نا تو پہلے پانی سے ہی اس کا زنگ اتر نہیں جاتا، جو بھی گندگی لگی ہوئی ہوگا نا اس کو پہلے صاف کریں گے، پھر دوبارہ دھوئیں گے، پھر دوبارہ دھوئیں گے، اس کے اندر چمک، شفافیت، پاکیزگی آتی جائے گی۔ تو آپ کہیں کہ میں نے پہلے دن ہی سے گھر میں داخل ہوتا بسم اللہ پڑھ لی، کپڑے اتارتے پہنتے وقت تبدیل کرتے وقت بسم اللہ پڑھ لی، اور واش روم میں جاتے وقت پڑھ لی، میرے ساجے جادو ٹونے جن بھوت سے ختم ہو جائیں۔ اس کو اپنی عادت بنا لیں۔ جب عادت بن جائے گی تو آپ کا ذہن نہ جادو کی طرف جائے گا، نہ ٹونے کی طرف جائے گا، اللہ کی اس کلام کی طرف جائے گا۔ اور یہ بات کوئی مانے یا نہ مانے، فرعون نے بھی اپنے دروازے کے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم متواتر مسلسل حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تک متواتر نازل ہوتی رہی، کبھی عربی زبان میں، کبھی سریانی میں، کبھی کنانی میں، کبھی کس زبان میں، کبھی کس زبان میں۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اس کو کسی بھی زبان میں آپ ٹرانسلیٹ کر لیں، انگریزی میں ان دا نیم آف اللہ، عربی میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اردو میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں۔ تو ان کاموں کے کرنے کی وجہ سے آپ کی ہر نحوست دور ہو جائے گی۔ وہ اس لیے نحوستیں آتی ہیں کہ گھر کے اندر اگر کوئی 10 سال سے زائد کا بچہ ہو اور وہ نماز نہ پڑھتا ہو،
10 سال سے اوپر کے ہر بندے کو 5 وقت کی نماز پڑھنا ضروری فرض لازم ہے۔ اگر کوئی نہیں پڑھتا تو اس گھر میں نحوست داخل ہو جاتی ہے، اور نحوست جس گھر میں داخل ہو جائے وہاں پھر نہ رزق کے اندر برکت، نہ اولاد کے اندر اتفاق و برکت، ہر چیز در بدر تتر بتر ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا اتنا مشکل نہیں، ان 3 کاموں کو اپنا لیں۔ ہر کام میں فراخی، وسعت، کشادگی، خیر و برکت کا سامنا کرنا پڑیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ معمولی سا کام ہے، آپ ہر کسی کے پاس جانے، ہر قسم کی نفسیات، ہر قسم کے شک و شبہات سے کیا ہو جائیں گے؟ بالکل پاک و صاف ہو جائیں گے۔ چھوٹا سا کام ہے، اس کی برکات بہت ہیں۔